السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد حضرات گرامی جیسا کہ آپ کو اس بات کا علم ہے کہ وہابی لوگ جب اہل سنت والجماعت کسی بھی اللہ کے ولی کی قبر کے پاس جاتے ہیں یا دیگر مومنین کی قبر کے پاس جاتے ہیں یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس جاتے ہیں تو ہم پر الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ تو مر گئے ہیں, اب یہ تو مکھی بھی نہیں اڑا سکتے, یہ تو تمہاری بات سن بھی نہیں سکتے, یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں, تو پھر کیوں تم ان کی قبر کے پاس جا کر کے انہیں سلام کرتے ہو, انہیں پکارتے ہو اور ان کے وسیلے سے اللہ سے دعا کرتے ہو, آخر ایسا کیوں ہے, اس طریقے کا کیوں کرتے ہو؟ تو آیا کیا واقعی مردے جو ہیں قبروں پر آنے والے کو پہچانتے اور اس کا سلام سنتے ہیں یا نہیں سنتے ہیں؟ اس حوالے سے آپ کے سامنے میں چند احادیثیں اور اس کے بعد علماء کرام کے اقوال کو پیش کرتا ہوں. اور عقیدہ پہلے سن لو کہ الحمدللہ اہل سنت والجماعت کے نزدیک, اور اہل سنت والجماعت کیا احادیث میں اس بات کا بالکل واضح طور پر بیان ہے کہ مردے جو ہیں وہ قبروں پر آنے والے کے سلام کو سنتے بھی ہیں, انہیں پہچانتے بھی ہیں. جیسا کہ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے, دوسری جلد صفحہ نمبر 566 میں, اور باب نمبر ہے باب القتل ابی جہل. اس حوالے سے ذکر کیا گیا ہے کہ غزوہ بدر میں مسلمانوں نے کفار کی لاشیں جمع کر کے ایک کنویں میں کیا کر دیا, ڈال دیا تھا. یعنی کفار کو جب مسلمانوں نے قتل کر دیا تھا تو لاشوں کو جمع کر دیا تھا, اور جمع کرنے کے بعد ایک گڑھے میں جس کو کہ کنواں ہے وہاں پر ڈال دیا تھا. اور جب ڈال دی تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ تھی کہ جب کسی مسلمانوں کو فتح کرتے تو وہ 3 دن قیام فرماتے, 3 دن کیا کرتے, قیام فرماتے. تو غزوہ بدر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن قیام فرمایا, جب قیام فرمایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ تشریف لائے, کس جگہ, جہاں پہ کفار کے لاشوں کو جمع کر کے ڈال دیا گیا تھا. اس جگہ تشریف لانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ کیا اللہ تبارک و تعالی کا کیا ہے وعدہ نہیں تھا, کیا ہم سچے نہیں تھے, اور کیا تمہارے اوپر جو ہم نے اسلام پیش کیا وہ سچا نہیں تھا, تو کیا تم نے اس کو نہیں مانا, کیوں نہیں مانا؟ یہ بات کر رہے تھے, یعنی وہ مردے کے جو وہ جو کفار کے جو مردوں تھے, لاش تھے, ان کے جو گڑے میں تھے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ہمارا وعدہ سچا تھا, اللہ کا وعدہ سچا تھا, کیا ہم سچے نہیں تھے, ہم پر جو اسلام پیش کیا گیا تھا تم پر, کیا وہ اسلام سچا نہیں تھا؟ یعنی یہ گفتگو کر رہے تھے. تو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اجسد لا ارواح فیہا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا یا رسول اللہ اجسد لا ارواح فیہا, جس کا ترجمہ کیا ہے کہ یا رسول اللہ یہ ایسا جسم نہیں ہے کہ جس کے اندر کوئی روح نہیں ہے, یعنی یہ تو جسم ایسی ہے کہ اس کے اندر کوئی روح نہیں ہے. تو یہ, اور دوسرے صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ تو اتنے دن ہو گئے ہیں کہ ان کی لاشیں جو ہے بالکل گل گئی ہوگی, سڑ گئی ہوگی. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما انتم بے اسما منہم, یعنی یہ کیا ہو گیا ہے, تم کو کیا ہے, یہ تم سے زیادہ سماعت کرتے ہیں, یہ تم سے کیا ہے زیادہ سنتے ہیں, لیکن یہ ان کو یہ تمہاری بولی کا کیا ہے یہ جواب نہیں دے سکتے. اب ذرا دیکھیے اس حدیث سے کیا پتا چلا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کفار کے لاشوں کے پاس ٹھہر کر کے گفتگو کر رہے, اور اس کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا یا رسول اللہ اس کے اندر تو روحیں بھی نہیں ہے, یہ کیسے سنیں گے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ تم سے زیادہ سنتے ہیں, لیکن کیا ہے تمہاری بولی کیا وہ جواب نہیں دے سکتے. اب اس حدیث میں ایک بات اور واضح ہو رہی ہے, کیا کہ جب کافر, یہ تو کفار کی لاش تھی نا بھائی, تو کافر کی لاش جب مرنے کے بعد ہماری آواز کو سن سکتی ہے, کافر کی لاش جو ہے مرنے کے بعد ہماری آواز کو سن سکتی ہے, تو مومن کی لاش کیا ہے بدرجہ اولا سماعت کیوں نہیں کر سکتی؟ کیونکہ کافر اور مومن میں تو اللہ تعالیٰ نے مومن پر انعام فرمایا, اور جب مومن پر انعام فرمایا ہے تو مومن سے زیادہ ان مومنوں میں, ان مومنین میں بھی درجے ہیں,
تو مومنوں میں اللہ نے اولیاء کا کچھ اور شان رکھا ہے، انبیاء کے اور کچھ شان رکھی ہے، تو لہٰذا اس بات سے یہ بات واضح ہو گئی کہ جس طریقے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کافروں کے لاش کے سامنے ٹھہر کر کے گفتگو فرمایا اور یہ ارشاد فرمایا کہ ان کی لاش میری آواز کو سن سکتی ہے، تو اس سے یہ بات واضح ہو گئی کہ جب کافروں کی مردہ ہماری آواز کو سن سکتا ہے تو اولیاء کرام بالکل واضح طور پر سن سکتے ہیں۔ یہ ایک حدیث۔ دوسری حدیث دیکھیے، جو دوسری حدیث شرح الصدور کی ہے، صفحہ نمبر 210 اور باب نمبر باب الارواح، اس میں شرح الصدور میں فرمایا گیا کہ روح ایک پرندہ ہے اور جس پنجرہ، روح ایک کیا ہے؟ پرندہ ہے، اور جسم کیا ہے؟ پنجرہ ہے۔ پرندہ جس وقت تک پنجرے میں رہتا ہے اس کی جو طاقت ہوتی ہے اسی قدر ہوتی ہے، یعنی وہ اسی کے اندر کیا ہے؟ قائد رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جب پنجرے سے وہ نکل جاتا ہے تو اب اس کی قوت اتنی ہوتی ہے کہ وہ جہاں چاہے پرواز کر سکتا ہے، جہاں چاہے پرواز کر سکتا ہے۔ تو اب روح کو پرندہ کہا گیا اور جسم کو پنجرہ کہا گیا، تو اب جب جسم سے وہ روح نکلا تو اس کے اندر تو قوت اور زیادہ بڑھ گئی نا، اور جب قوت زیادہ بڑھ گئی تو اس سے یہ پتا چلا کہ جسم سے روح نکلنے کے بعد اس کے سننے اور دیکھنے اور دوسری طاقتیں اور زیادہ ہو جاتی ہیں، دوسری طاقتیں اور زیادہ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اب ذرا دیکھیے، دوسری طاقتیں جو اور زیادہ ہو جاتی ہے، اور میں اس میں ایک قرآن پاک کی آیت کریمہ سورہ فاطر آیت نمبر 22 کی آیت کریمہ میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اور تم نہیں سنانے والے انہیں جو قبروں میں پڑے ہیں، اور نہیں سنانے والے انہیں جو قبروں میں کیا ہیں؟ پڑے ہیں۔ اور سورہ نمل آیت نمبر 80 میں یہ کہتے ہیں وہابی، ایک تو یہ اعتراض کرتے ہیں سورہ فاطر آیت نمبر 22 میں کہ نہیں سنانے والے انہیں جو قبروں میں پڑے ہیں، ایک، اور دوسرا سورہ نمل کی آیت پیش کرتے ہیں یہ وہابی اور کہتے ہیں کہ قرآن کی آیات میں یہ پیش کرتے ہیں کہ بے شک تمہارے سنائے نہیں سنتے مردے، ٹھیک ہے؟ تو اب اس کا جواب یہ دیا گیا، صحیح بخاری جلد 2 صفحہ نمبر 567 باب القتل ابو جہل، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو کہا گیا کہ موٹی جو قبروں میں ہیں کون ہے، تو اب یہاں پر دو باتیں آتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ جسم کو نہیں سنانے والے یا روح کو، روح کو نہیں سنانے والے یا روح کو۔ اب یہاں پر یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ وہاں پر جو کہا گیا کہ وہ جسم نہیں سنتا بلکہ روح سنتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر مطلق کہا گیا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارواح کو سنانے کے حوالے سے جو احادیث بیان کی اس سے واضح ہو گیا کہ وہاں پر جسم مراد ہے اور یہاں پر روح مراد ہے۔ اور احادیث مبارکہ بہت ساری ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جو طرز عمل سمائے موتا کے حوالے سے جو ذکر فرماتی ہیں کہ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم میرے حجرے میں دفن ہوئے، میں بغیر چادر اوڑے بھی کیا ہے بے حجاب حاضر ہوتی اور کہتی کہ انما ہوا جوئزو، انما ہوا جوئزی، انما ہوا جوئزی، یعنی میرے شوہر ہی تو ہیں، یعنی بغیر چادر اوڑے حاضر ہو جاتی اور کہتی یہ تو میرے شوہر ہی ہے نا، تو لہٰذا ان سے پردہ کیسے۔ تو احادیث سے اس بات کا ثبوت مل رہا ہے کہ مردے جو ہے وہ سنتے ہیں۔ اب تو یہ میں نے احادیث پیش کر دی، اب آئیے ان کے ہی امام جس کو کہ وہ لوگ مانتے ہیں، یہ کتاب الروح ہے۔ یہ کیا ہے؟ کتاب الروح ہے۔ آپ اس کتاب کو جانتے ہوں گے، اس کتاب، یہ کتاب کو لکھنے والے امام ابن قیم ہیں، انہوں نے صفحہ نمبر 21 پر یہ باب ہی باندھا ہے۔ کیا باب باندھا ہے؟ یہ چیپٹر ہی لکھا ہے، اس میں یہ لکھا ہے کیا مردے قبروں پر آنے والے کو پہچانتے اور ان کا سلام سنتے ہیں، یہ چیپٹر لکھا ہے۔ اور اس چیپٹر کے حوالے سے امام ابن قیم نے
जो वहां भी बड़े उछलते हैं ना कि भाई हमारे मसलक में तो क्या है, मुर्दे नहीं सुनते, तुम लोग गैर करते हो। मैं तुम्हारे इमाम की बात पेश कर रहा हूं कि वो इमाम ने क्या बात लिखी है, वो अहदीस पेश करते हैं और अपने अकवाल को जाहिर करते हैं, जरा वहां भी गौर से सुने। जरा इसमें लिखा जाता है, इमाम इब्ने कय्यिम लिखते हैं कि मुर्दे कब्रों पर आने वालों को पहचानते हैं और उनका सलाम सुनते हैं। उनका सवाल किया गया, किसी ने उनसे सवाल पूछा तो उन्होंने जवाब में यह कहा कि अल्लामा इब्ने अब्दुल बर, जिनकी ये लोग बहुत दुआई देते हैं अल्लामा इब्ने अब्दुल बर की, अल्लामा इब्ने अब्दुल बर रिवायत करते हैं कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मुसलमान किसी ऐसे शख्स की कब्र के पास से गुजरता है, ऐसे शख्स के कब्र के पास से गुजरता है जिसे जिंदगी में उसकी जान पहचान थी, जिंदगी में जान पहचान थी, और उस पर सलाम करता है तो अल्लाह ताला उसमें रूह डाल देता है। यहां पर तो रूह को डालने का भी सबूत बता रहे हैं, देखिएगा, रूह डाल देता है, यहां तक के वो उसके सलाम का जवाब देता है, उसके सलाम का जवाब देता है। तो अब उसके बाद लिखते हैं, पस मालूम हुआ कि मुर्दा कब्र में आने वाले को पहचानता है। जब सलाम का जवाब दिया तो इसका मतलब यह हुआ कि पहचानता है और उसके सलाम का जवाब भी देता है, उसके सलाम का जवाब भी देता है। अल्लामा इब्ने कय्यिम आगे लिखते हैं कि ये जो अहदीस अल्लामा इब्ने अब्दुल बर ने जिक्र किया है, ये मुख्तलिफ सनदों के साथ मुस्लिम और बुखारी शरीफ में भी ये हदीस मौजूद है। कैसी मौजूद है? कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से, जैसे कि मैंने हदीस अभी पेश की कि बद्र के एक गढ़े में दफन कर दिए गए, मकतूल को बद्र के एक गढ़े में दफन कर दिए गए थे, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गढ़े के नजदीक आकर खड़े हुए और उनके नाम पुकार कर फरमाया, क्या तुमने अपने रब के वादे को सच्चा पा लिया? मैंने तो सच्चा पा लिया। हजरत उमर ने फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप उनसे गुफ्तगू फरमा रहे हैं जिनकी लाशें भी सड़ चुकी हैं? फरमाया, उसकी कसम जिसने मुझे सच्चा रसूल बनाकर भेजा है, मेरी बात तुम भी उनसे ज्यादा नहीं सुन सकते, मगर ये जवाब नहीं दे सकते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह भी साबित है कि जब दफन के बाद लोग वापस आते हैं तो मुर्दा उनके कदमों की आवाज को भी सुनता है, यह भी बुखारी की हदीस है। उसके अलावा आपने अपनी उम्मत को यह तालीम भी दी है कि जब मुर्दों को सलाम करें तो खिताब के साथ सलाम करें, यानी यह कहें, अस्सलामु अलैकुम दार कौमी मोमिनीन, ए मोमिनो तुम पर सलामती हो। अब जरा बताइए कि ये जो तालीम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है तो इस किस्म का खिताब उसी से किया जाता है जो सुन सकता है, इस किस्म का खिताब जो है उसी से किया जाता है जो सुन सकता है और समझ सकता हो और समझता हो, वरना ये खिताब ऐसा ही होगा जैसे कि गैर मौजूद और बेजान हस्ती से होता है, जो सही नहीं है। अल्लामा इब्ने कय्यिम कह रहे हैं। तो असलाफ, उसके बाद आगे लिखते हैं अल्लामा इब्ने कय्यिम कि असलाफ इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मुर्दे जियारत करने वाले को पहचानते और उनसे खुश होते हैं, जियारत करने वाले को पहचानते भी हैं और उनसे खुश होते हैं। अब उसके बाद अल्लामा इब्ने कय्यिम सफा नंबर 22 पे लिखते हैं, क्या लिखते हैं कि हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी अपने भाई के कब्र पर जाता है और उसके करीब बैठता है तो साहिब कब्र उससे मानूस होता है और उसके सलाम का जवाब देता है जब तक कि वो वहां से उठकर न जाए। और ये बात जिक्र करते हैं कि ये बात मैंने अल्लामा इब्ने अबुद्दुनिया से नकल की है, किताबुल कुबूर में अल्लामा इब्ने अबुद्दुनिया ने जिक्र किया है। और वो अल्लामा इब्ने अबुद्दुनिया की बात को आगे लिखते हैं कि अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स अपने जान पहचान वाले भाई की कब्र के पास से गुजरता है और उस पर सलाम करता है तो उसके सलाम का जवाब देता है और उसे पहचान जाता है, अगर किसी अजनबी के कब्र से गुजरता है और सलाम करता है तो वो भी उसके सलाम का जवाब दे देता है। तो अब अल्लामा इब्ने कय्यिम की यह बात से क्या वाजे हो रहा है? यही बात वाजे हो रही है कि मुर्दे जो है वो सलाम का जवाब भी देते हैं, मुर्दे जो है हमारी बात को सुना भी करते हैं। तो अब जो लोग ये कहते हैं कि मुर्दे सुनते नहीं, तो गोया कि अल्लामा इब्ने कय्यिम पर फतवा लगाओ कि वो मुशरिक हो गए, अल्लामा इब्ने अब्दुल बर पर फतवा लगाओ कि वो मुशरिक हो गए। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा का सवाल जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास था, फिर नबी पाक ने कहा कि हजरत उमर को, हजरत आयशा को, कि ये तुमसे ज्यादा सुनते हैं और तुम्हारे वो क्या है, तुम उनकी बात को नहीं सुन सकते। तो फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कौल गोया के तुम्हारे कहने के उतबाक से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शिर्क किया, माज़ल्ला तुम किस हद तक जा चुके हो। हम अहले सुन्नत वल जमात, हम अपने अकीदे पर बिल्कुल वाज़े कर चुके हैं
اور جب تمہارے علماء نے خود کتاب الروح کتاب الارواح کتاب الارواح میں امام ابن قیم نے بھی اس کو ذکر کیا ہے اور جب ذکر کیا ہے تو پھر ان پر فتویٰ کیوں نہیں لگاتے کیوں کہتے ہو اور انہوں نے اپنی بات نہیں کی بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ علامہ ابن عبد البر جو بہت بڑے محدث ہیں انہوں نے بھی یہ ذکر کیا ہے تو لہٰذا ان تمام سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ اہل سنت والجماعت جو اس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ مردوں قبروں پر آنے والے کو پہچانتے اور ان کا سلام سنتے ہیں تو یہ گفتگو جو ہے یہ ان کے اپنی ذاتی گفتگو نہیں ہے بلکہ یہی قرآن اور احادیث اور علماء کا فیصلہ ہے تو وہابیو اب بھی وقت ہے سدھر جاؤ اور اپنے اقوال سے توبہ کر کے اہل سنت میں داخل ہو جاؤ السلام علیکم